نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم. اس دن وزن برحق ہے پھر وہ شخص کے اس کے پلڑے بھاری ہو گئے تو وہی کامیاب ہونے والے ہیں اور وہ شخص کے اس کے پلڑے ہلکے ہو گئے تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالا. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اس دنیا میں ہم جو کچھ کر رہے ہیں اس کا ایک وزن ہے. اگر اچھا کر رہے ہیں تو اس کا بھی ایک وزن ہے اور اگر برا کر رہے ہیں تو اس کا بھی ایک وزن ہے. یعنی ہمارے جتنے بھی اعمال ہیں وہ رائے گاہ نہیں جاتے، ضائع نہیں ہوتے، بلکہ وہ ایک دن تولے جائیں گے. یہ تو ہم سب کو پتا ہے کہ ہمارے دائیں بائیں کرامن کاتبین ہیں. اگر ہم اچھی بات کرتے ہیں تو دائیں طرف والا فرشتہ لکھ لیتا ہے، اور اگر ہم کوئی بری بات کرتے ہیں تو بائیں طرف والا لکھ لیتا ہے. اور ایک آہ یا سسکی یا سی بھی ہم کرتے ہیں تو وہ بھی لکھ لی جاتی ہے، اور پھر قیامت کے دن ان ساری چیزوں کو تولا جائے گا میزان میں، اور اس کے مطابق جزا یا سزا ملے گی. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں کتنا سوچ سمجھ کے زندگی بسر کرنی چاہیے. ایسے ہی نہیں بس جو دل میں آیا کہہ دیا، جو دل میں آیا کر لیا، اور یہ سوچا کہ بس ٹھیک ہے، سبھی ٹھیک ہے، سب کچھ اچھا ہے. نہیں، مومن باشعور انسان ہوتا ہے، اپنی قیمت پہچانتا ہے، اپنے وقت کی قدر و قیمت جانتا ہے، اور سوچ سمجھ کے عمل کرتا ہے کہ اس کو کس وقت میں کیا کرنا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہماری تخلیق اپنی عبادت کے لیے کی ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے بنایا ہے کہ وہ میری عبادت کریں. گویا اس زمین پر ہمارا اہم ترین فریضہ کیا ہے؟ اللہ کی عبادت. اللہ کی عبادت کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی اطاعت کریں، اس کی فرما برداری کریں. جن چیزوں کا اس نے ہمیں حکم دیا ہے وہ کر لیں، اور جن چیزوں سے روکا ہے ان سے رک جائیں ہم. لیکن اس کے لیے پھر ہمیں علم حاصل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہمیں پتہ چلے کہ اللہ تعالی ہم سے کیا چاہتے ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں کہ ہم کیا کریں، اور وہ کیا چاہتے ہیں کہ ہم کیا نہ کریں. تو جو شخص یہ اپنی زندگی کا مقصد پہچان لیتا ہے اور پھر علم کے ساتھ، علم کی روشنی کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرتا ہے، تو انشاءاللہ آخرت میں کامیاب ہوگا. کیونکہ جو انسان اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس کو راضی کر دے گا. دنیا کی زندگی میں ہم سب کا ہی امتحان ہو رہا ہے کہ ہم اللہ کی مرضی کے مطابق چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے. اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی دی اس لیے کہ ہمیں آزما کے دیکھے ہم کرتے کیا ہیں. ایوکم احسن عملا، ہم سب کی اصل منزل آخرت ہے، دنیا منزل نہیں ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا جو بھی دنیا میں آتا ہے چلا جاتا ہے، ہر آنے والے کو واپس ضرور جانا ہے. چاہے کوئی امیر ہو، چاہے کوئی غریب ہو، چاہے کوئی مرد ہو یا عورت ہو، کوئی بچپن میں چلا جاتا ہے، کوئی جوانی میں چلا جاتا ہے، کوئی بڑھاپے میں چلا جاتا ہے، اور کوئی انتہائی شدید بڑھاپے کے بعد، لیکن جانا اس کو بہرحال ہے. اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے. وما هذه الحیات الدنیا الا لهو ولعب
وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، اور دنیا کی یہ زندگی نہیں مگر ایک دل لگی اور کھیل، اور بے شک آخری گھر یقیناً وہی اصل زندگی ہے اگر وہ جانتے ہوتے۔ لہذا جو اصل زندگی ہے جہاں ہم نے جا کر جینا ہے، ہمیشہ جینا ہے، رہنا ہے، ہمیں اس کے لیے کام کرنا ہے، اور وہ کام کرنا ہے جو وہاں ہمارے کام آ سکے، جس کا ہمیں وہاں فائدہ پہنچے۔ اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں خطاب کرتے ہوئے فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، اور ہر ایک کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا سامان کیا ہے، اس کل کے لیے، اس اصل زندگی کے لیے کیا کمایا ہے۔ یہاں یہ دنیا وہاں کے لیے کمانے کی جگہ ہے، یہاں ہم سب کما رہے ہیں، یا اچھا یا برا، اور یہی کام آنا ہے پھر اگر ہم اچھا کما کے جاتے ہیں۔ پھر فرمایا واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرتے رہو، جو کچھ تم کرتے ہو یقیناً اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہے۔ اب آپ دیکھیے، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ہر شخص کو یہ دیکھنا چاہیے اس نے کل کے لیے کیا کیا، اس سے پہلے بھی اتقوا اللہ ہے، اس کے بعد بھی اتقوا اللہ، یعنی ڈر کے زندگی شروع کرو اور ڈر کے ہی ختم کرو، اور ساری زندگی یہ دیکھتے رہو کہ کل کے لیے کیا تیاری ہے، اور آخرت کے لیے تیاری کرنے والا ہی سب سے زیادہ عقل مند ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا کہ ایک انصاری صحابی آپ کے پاس آئے، انہوں نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، پھر کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مومنوں میں سب سے افضل کون ہے، یعنی سب سے بہترین انسان کون ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ جس کا اخلاق زیادہ اچھا ہو۔ انہوں نے کہا، مومنوں میں سب سے عقل مند کون ہے؟ آپ نے فرمایا، جو موت کو زیادہ یاد کرے۔ سب سے عقل مند کون ہے؟ جو موت کو زیادہ یاد کرے، اور اس کے بعد کے مراحل کے لیے اچھی تیاری کرے، وہ زیادہ عقل مند ہے۔ اب یہ کرائیٹیریا کسی انسان کا بنایا ہوا نہیں ہے، یہ کرائیٹیریا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا، یہ معیار انہوں نے دیا ہے کہ اگر آپ آخرت کے لیے تیاری کرتے ہیں، اس کے لیے اچھی تیاری کرتے ہیں، تو پھر ہی آپ عقل مند ہیں۔ ہمارے ہاں عقل مند کس کو کہتے ہیں؟ جو دنیا کا مال متاع زیادہ اکٹھا کر لے، جو کسی کو دھوکہ دینے کی قوت رکھتا، جو چالاک ہو، جو زیادہ زیادہ فائدے اٹھا لے، جو زیادہ سے زیادہ دنیا میں نام کما لے، جو زیادہ سے زیادہ مشہور ہو جائے، ہم کہتے ہیں ہائے یہ بڑا کامیاب انسان ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر ہمارے ذہن میں کوئی چیز ہے تو ہم سوچیں کہ ہم کس کو کامیاب کہتے ہیں، ہمارے بچوں میں سے کون زیادہ کامیاب ہے، جو زیادہ دنیا اکٹھی کر چکا ہے۔ مثلاً اگر ہمارے دو بچے ہیں اور ایک بچہ بہت مالدار نہیں ہے، لیکن اپنی نمازیں پانچ مسجد میں ہی پڑھتا ہے، قرآن بھی پڑھتا ہے، حلال کما کے لاتا ہے، ماں باپ کا بھی خیال رکھتا ہے، اور اپنے بیوی بچوں کا بھی خیال رکھتا ہے، اور اس کے مقابلے میں دوسرا جو ہے وہ ماں باپ کو بھی کم ہی پوچھتا ہے، بلکہ اس نے دنیا کمانے کے لیے ماں باپ سے بھی دوری اختیار کر لی ہے، نمازیں بھی کوئی پڑھتا ہے کوئی نہیں پڑھتا، بس واجبی سا مسلمان ہے، لیکن دولت اس کے پاس بہت ہے، تو ہم ان دونوں میں سے زیادہ عقل مند سمجھدار کس کو سمجھیں گے؟ جس نے دولت زیادہ اکٹھی کی ہوئی ہے، چاہے حلال سے ہے یا حرام سے ہے، جائز ہے ناجائز ہے، اور چاہے وہ اپنے ماں باپ کے، بہن بھائیوں کے، بچوں کے حقوق ادا کرتا ہے یا نہیں کرتا، چاہے وہ حرام میں پڑا ہوا ہے۔ انسانوں میں سے عقل مند وہ ہے جو اپنی آخرت کے لیے تیاری کرتا ہے،
کیونکہ اصل ٹھکانہ تو وہ ہے نا، اصل رہنے کی جگہ تو وہ ہے. وہاں دو گھر ہیں، ایک تو آگ سے بھرا ہوا ہے جس کو جہنم کہتے ہیں، اور صرف آگ سے نہیں بہت ساری تکلیفوں سے، جہاں کی زندگی زندگی نہیں، نہ وہ زندگی ہے نہ وہ موت ہے. وہاں مر کے کوئی مرتا نہیں اور جینے والا حال نہیں. اور دوسرا جنت ہے جو نعمتوں کا گھر ہے، جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دیدار ہوگا، جس میں ہر طرح کی خوشیاں ہیں. ہم اپنے لیے کیا چاہتے ہیں؟ ہم جنت چاہتے ہیں، لیکن جنت کی ایک قیمت ہے. الا ان سلعۃ اللہ غالیہ، جنت اللہ کا سودا ہے جو بڑا مہنگا ہے. دنیا میں ایک گھر بنانا ہو تو کتنی محنت کرنی پڑتی، تو جنت مفت میں تو ہاتھ نہیں آتی، اس کے لیے ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جانتے ہو کہ ہمیں اللہ کی طرف لوٹنا ہے، پھر جنت کی طرف یا جہنم کی طرف. وہ ایسی اقامت گاہ ہے کہ وہاں سے روانگی نہیں، وہاں سے اس سے آگے کچھ بھی نہیں. دنیا میں تو انسان آتا ہے، زندگی گزارتا ہے زمین پر، کبھی کہیں رہتا ہے، کبھی کہیں رہتا ہے، بچپن کہیں گزرا، جوانی کہیں گزری، بڑھاپا کہیں گزرا، پھر زمین کے اندر چلا جاتا ہے، قبر کی زندگی ہے، پھر اس کے بعد قیامت ہے، حشر ہے، اور پھر اس کے بعد اگلا ٹھکان. یہ سارا ایک سفر ہے، لیکن جہاں یہ سفر جا کے اینڈ ہوگا اس کے بعد کچھ نہیں، پھر اس جگہ رہنا پڑے گا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم سوچ سمجھ کے عقل مندی کے ساتھ یہ سفر پورا کریں، اور اس میں جس مرحلے پر جو بچپن جوانی بڑھاپے میں کرنا چاہیے وہ ہم کر لیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ایسی ہمیشگی ہے، وہ ایسی ہمیشگی ہے جس میں موت نہیں آئے گی. وہاں ایسے جسم ہوں گے جو مرنے والے نہیں، یعنی دنیا میں ایسے جسم ہیں جو مر جائیں گے، لیکن وہاں ایسے جسم ملیں گے جن پہ موت نہیں آئے گی. تو اس لیے ہمیں اپنے دن کی پلاننگ کرنی چاہیے اور سوچ سمجھ کے زندگی گزارنی چاہیے. زندگی کیا ہے؟ دنوں کا مجموعہ ہے. دنوں سے ہفتے بنتے ہیں، پھر ہفتوں سے مہینے، پھر سال، پھر سالوں سے زندگی بنتی ہے. اب ایک اور سال بھی ختم ہونے کو آ رہا ہے، پتہ نہیں ایسے کتنے ہی سال ہم نے بس گزار دیے ہیں. تو جو باقی رہ گئے ہیں ان کو ذرا سوچ سمجھ کے گزاریں، اس کے لیے پلاننگ کریں. پلاننگ میں کیا ہے کہ اپنے سارے دن کے کاموں پہ غور کریں کہ میں کیا کیا کرتی ہوں، اور ان کاموں میں اللہ کی اطاعت کتنی ہے، اور اللہ کا ذکر کتنا ہے، اللہ کی یاد کتنی ہے، اللہ کی مرضی کے مطابق کتنا ہے وہ کام. مثلاً صبح سویرے ہم اٹھتے ہیں، ہم سب اپنی صبح کا جائزہ لیں، اٹھنے کے وقت کا جائزہ لیں کہ اس وقت ہم کیا کرتے ہیں. جب ہم الارم لگاتے ہیں، یا اذان کی آواز سنتے ہیں، یا ہمیں کوئی جگاتا ہے، ہم اٹھ جاتے ہیں یا سوئے رہتے ہیں، ہم اس وقت کیا کرتے ہیں؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان تم میں سے ہر آدمی کی گردن پر جب وہ سو جاتا ہے 3 گریں لگا دیتا ہے، ہر ایک گرا پہ وہ پھونک مارتا ہے کہ ابھی بڑی لمبی رات پڑی ہے. تو جب کوئی بیدار ہوتا ہے اور اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ایک گرا کھل جاتی، یعنی جب آنکھ کھلتی ہے تو آپ کہتے ہیں الحمدللہ الذی رد علی روحی واذن لی بذکرہ، یا پھر الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. مجھے امید ہے کہ آپ سب یہ دعا پڑھتے ہوں گے، کہ اللہ کے شکر سے دن کا آغاز کرتے ہیں. پہلی دعا کا مطلب یہ تھا، شکر ہے اس ذات کا جس نے میری روح مجھے واپس لوٹا دی. کیونکہ جب سوتا ہے نا انسان تو جسم سے ایک روح چلی جاتی ہے، جن کے لیے اللہ نے زندگی لکھی ہوتی ہے ان کی وہ روح واپس آتی ہے، اور جن کی زندگی ختم ہو جاتی ہے ان کی دوسری بھی چلی جاتی ہے جو پیچھے باقی ہوتی ہے. اب آپ دیکھیں کہ انسان جب اٹھ جاتا ہے پھر بستر سے، وضو کرتا ہے تو دوسری گرہ کھل جاتی، پھر جب نماز پڑھتا ہے تو تیسری گرہ کھل جاتی، اور شیطان دور ہو جاتا ہے. اور صبح کو پھر حشاش بشاش اور خوش باش چست ہو کے اٹھتا ہے، خوش مزاج. ورنہ اگر سویا رہتا ہے، دھوپ نکل آتی ہے اور لیٹ اٹھتا ہے،
تو اس کی صبح نفس کی خباست اور سستی کے ساتھ ہوتی ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم بیداری کی دعا پڑھیں، جس میں اللہ کی تعریف بھی ہے اور پھر اس بات کا ذکر بھی ہے کہ ہم نے واپس اللہ کے پاس جانا ہے. اماتنا سے مراد نیند ہے، اور نشور سے مراد الیہ النشور، قیامت کے دن قبروں سے زندہ کر کے اٹھایا جانا ہے. تو پھر اب اٹھ تو گئے اور ہم نے نماز بھی پڑھ لی، نماز کے بعد کیا کرنا ہے؟ نماز کے بعد صبح کے اذکار ضرور پڑھا کریں، اور یہ سورج نکلنے سے پہلے پہلے پڑھنے چاہیے، یہ ان کا وقت ہے، یعنی قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، سورج نکلنے سے پہلے اور سورج غروب ہونے سے پہلے یہ اذکار پڑھنے ہیں. کس کس کو صبح و شام کی دعائیں آتی ہیں؟ الحمدللہ بہت سارے لوگوں کو آتی ہیں، جن کو نہیں آتی وہ ایاک نستعین کتاب سے یاد کر لیں، اور ایپ بھی ہے جس سے آپ دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں. کچھ لوگ خوش قسمت ہیں جن کو زبانی دعائیں آتی ہیں، اگر وہ مصلی پہ بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو اس وقت ہلکی پھلکی واک کر لیا کریں. اگر گھر کے بہت سارے کام ہیں، آپ کہیں کام کے لیے نکلتے ہیں، آپ کے گھر والوں نے، بچوں نے اسکول جانا ہے، تو آپ کو اب ناشتہ بنا کے دینا ہے، تو آپ اپنے کام کاج کے ساتھ ساتھ بھی وہ ذکر کر سکتے ہیں. لیکن یہ ذکر کرنا نہ بھولیں، وہ دن جس کا آغاز ان دعاؤں کے ساتھ ہوتا ہے اس سے مختلف ہوتا ہے جس میں یہ دعائیں نہ پڑھی جائیں. فجر کی نماز جو ہے اس کی کیا اہمیت ہے؟ فجر کی نماز نہ پڑھنے کا کیا نقصان ہے؟ کسی کو پتا ہے حدیث کی روشنی میں؟ آپ نے فرمایا وہ آدمی ہرگز دوزخ میں نہیں جائے گا جس نے سورج نکلنے سے پہلے اور سورج غروب ہونے سے پہلے کی نماز پڑھ لی، یعنی فجر اور عصر پڑھ لی. میں نے پوچھا تھا کہ جو نہ پڑھے اس کا کیا نقصان ہے؟ اس کے بارے میں بخاری کی ایک حدیث کا ایک حصہ صرف بتاؤں گی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے تھے تو دو فرشتے آئے اور وہ آپ کو لے گئے خواب میں، اور نبی کا خواب جو ہوتا ہے وہ سچا ہوتا ہے، وہ وحی ہوتا ہے. تو وہ آپ کو کہیں لے گئے، وہاں پر آپ نے دیکھا کہ ایک شخص لیٹا ہوا ہے اور اس کے سر پہ ایک شخص پتھر اٹھا کے کھڑا ہے اور وہ اس کے سر پہ دے مارتا ہے، لیٹا ہوا جو ہے اس کا سر پھٹ جاتا ہے، پتھر دور جا گرتا ہے، وہ جا کے پتھر اٹھانے لگتا ہے، سر پھر اتنی دیر میں جڑ جاتا ہے، پھر وہ پتھر مارتا ہے، پھر وہ گرتا ہے، پھر پتھر مارتا ہے، پھر مسلسل یہی سزا ملتی رہتی ہے اس کو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں ما ہذا، یہ کیا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، کتنا وحشت ناک منظر ہوگا، کتنا دہشت ناک کہ آپ سوچیں کہ کسی لیٹے ہوئے انسان کے سر پہ کوئی پتھر مار رہا ہے، کوئی ذرا سی زور سے کوئی چیز لگ رہی ہے، سر چکرا جاتا ہے، کہاں یہ کہ سر پھٹ جائے. تو آپ کو بتایا گیا، یہ حدیث کافی طویل ہے لیکن اس کا باقی حصہ اس وقت ریلیونٹ نہیں، میں پہلا حصہ ہی بتا رہی ہوں. بتایا گیا کہ یہ وہ شخص ہے جو سویا رہتا ہے اور اس نے قرآن پڑھ کر چھوڑ دیا ہے، یعنی اس نے پڑھا، چاہے حفظ کیا، چاہے ترجمے سے پڑھا، یا جیسے بھی، قرآن کو پڑھنے کے کئی طریقے ہیں، تو پڑھ کے اس نے کیا کیا، وہ چھوڑ دیا، اب نہیں پڑھتا، غافل ہو گیا، قرآن سے غافل اور پڑھا سویا رہتا ہے، یہ اس کی سزا ہے. آپ دیکھیں اب اکثر گھروں کا یہ مسئلہ بنتا جا رہا ہے کہ وہاں پر لوگ ہوتے ہیں، یعنی ماں باپ نماز کے لیے اٹھ رہے ہیں اور بچے سو رہے ہیں. اگر عام دنوں میں نہیں تو اتوار کے دن تو ان کو سونا ہی ہے، آج ہمیں کوئی نہ جگائے. یعنی اس کا مطلب یہ کہ پہلے تو آپ اس لیے اٹھتے تھے کہ آپ نے اسکول جانا تھا یا کام کاج پہ جانا تھا، اور اب بھلا کیوں آپ سو رہے ہیں؟ اسکول جانا زیادہ امپورٹنٹ ہے، مسجد جانا امپورٹنٹ نہیں ہے. تو اس لیے ہمیں صرف اپنی نماز کی فکر نہیں کرنی بلکہ اپنے بچوں کی نماز کی بھی فکر کرنی ہے. فجر کی نماز پڑھنے والے کے لیے اللہ کا ذمہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتا ہے، یعنی دنیا اور آخرت میں اس کو امن میں رکھے گا. فجر کی نماز کے وقت فرشتے حاضر ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی حال میں فجر کی سنتیں
کبھی نہیں چھوڑتے تھے، فرض تو دور کی بات ہے، سنتیں بھی نہیں چھوڑتے تھے. حضرت عائشہ روایت کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر سے پہلے کی دو رکعتیں دنیا اور جو کچھ اس میں ہے. کیا کچھ ہے دنیا میں؟ ہر وہ چیز جس کی لوگ تمنا کرتے ہیں، ان سب سے بہتر. آپ نے وہ دو رکعتیں پڑھ لی، وہ آپ نے پوری دنیا کما لی، اتنا بڑا آپ اجر و ثواب سمیٹ لیتے ہیں. اس لیے ٹائم پر اٹھا کریں، اچھے سے وضو کر کے اچھے سے سنت ادا کریں، کیونکہ بہت سارے لوگ پھر اہم ٹائم پر اٹھتے ہیں، اوہو تھوڑا ٹائم ہے، سنت چھوڑ کے پھر صرف فرض پڑھ کے آنکھیں بند کیے کیے پڑھتے ہیں، بند آنکھوں سے پھر جا کے سو جاتے ہیں. ایسے تو نہیں اللہ کی عبادت کرتے. اللہ تعالیٰ کا ہم پر کوئی حق ہے کہ نہیں؟ ہے نا، کتنا بڑا، سب کچھ تو دیا اسی نے، اتنی چیزیں ہمارے لیے اس نے بنائی جن سے ہم لطف اندوز ہو رہے ہیں، تو اس کا اتنا بھی حق نہیں کہ ہم ڈھنگ سے نماز ہی پڑھیں اور جلد بازی نہ کریں نماز میں، سکون سے نماز پڑھیں اور پانچوں وقت کی نمازیں پابندی کے ساتھ ادا کریں اور خشوع کے ساتھ. اگر ہمیں پتا ہونا کہ صرف ایک سجدے کا کتنا بڑا اجر ہے، تو ہم سجدے سے نہ اٹھیں، شوق سے سجدہ کریں. ثوبان جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے، ان سے معدان روایت کرتے ہیں کہ میں ان کے پاس گیا اور عرض کیا کہ آپ مجھے ایسے عمل کی خبر دیں جس کے کرنے سے اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے، یا میں نے کہا کہ مجھے اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل کے بارے میں خبر دیں. تو وہ خاموش رہے، میں نے پھر پوچھا، وہ خاموش رہے. پھر تیسری مرتبہ پوچھا تو انہوں نے فرمایا، میں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں سوال کیا تھا، تو آپ نے فرمایا تم پر اللہ کے لیے سجدوں کی کثرت لازم ہے. کیونکہ سب سے زیادہ اللہ کے قریب انسان کب ہوتا ہے؟ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. تم جب بھی کوئی سجدہ کرتے ہو، اللہ اس سجدے کے سبب سے تمہارا ایک درجہ بڑھا دیتا ہے اور اس کے ذریعے سے تمہاری ایک خطا مٹا دیتا ہے. تو درجات بڑھتے ہیں ہر سجدے کے بدلے. تو اس لیے کبھی بھی سجدہ کرتے ہوئے یہ نہ سوچے کہ اچھا ابھی اور بھی نماز رہتی ہے، اچھا پھر نماز کا وقت ہوگا، نہیں. وسجد واقترب، سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ اللہ کا قرب، اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا. آپ دیکھیں جس سے ہم محبت کرتے ہیں نا، ہم اس کے قریب رہنا چاہتے ہیں، یا نہیں؟ ماں باپ سے محبت کرتے ہیں تو ماں باپ سے قریب ہونا چاہتے ہیں، دوستوں سے محبت ہے تو دوستوں کے ساتھ ہر وقت رہنا چاہتے ہیں. یہ انسان کی فطرت ہے کہ اس کے اندر یہ چیز رکھ دی گئی ہے. تو خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ سے محبت ہے اور وہ اللہ کا قرب چاہتے ہیں، اور ان کو طریقے بھی پتہ ہیں کہ اللہ کا قرب کیسے حاصل کرتے ہیں، اور وہ ان کاموں پر پھر خوش بھی ہوتے ہیں. نماز کا وقت آتا ہے تو وہ خوش ہو جاتے ہیں کہ الحمدللہ پھر نماز کا وقت آ گیا ہے، پھر اللہ سے ملاقات کا وقت آ گیا ہے، اور پھر اللہ کے قریب جانے کا وقت آ گیا ہے. خوش ہو کے نماز پڑھتے ہیں. ہم سب کو اپنے دلوں کا جائزہ لینا چاہیے کہ نماز پڑھتے ہوئے ہماری کیفیت کیا ہوتی ہے. کیا ایسی تو نہیں ہوتی کہ بس اب ہم کسی قید سے چھٹ گئے ہیں، عشاء کی نماز پڑھی تو بس شکر ہے ساری نمازیں پوری کر دی میں نے؟ نہیں، خوش ہو کے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے تھے؟ یا بلال اقیم الصلاۃ ارحنا بہا. اے بلال نماز قائم کرو، یعنی اذان دو کہ نماز پڑھیں ہم اس سے راحت پائیں. آپ نے فرمایا جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھ دی گئی ہے. کیا واقعی ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بھی نماز ہے؟ ہمیں بھی انتظار ہوتا ہے نماز پڑھنے، اگر نہیں تو اس کی دعا کیا کریں. انسان اپنی بعض چیزوں سے خود بھی پریشان ہوتا ہے، کیا مشکل ہے میرے لیے، کیوں نہیں میرے اندر خشوع آتا، کیوں نہیں مجھے نماز سے محبت، مجھے نماز کیوں بھاری لگتی ہے. اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں کہ وہ بھاری نہیں مگر خشوع کرنے والوں پہ بھاری نہیں ہے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر پھر خشوع کوئی نہیں اگر ہمیں نمازیں بھاری لگتی ہیں. جن کے دل نماز کی طرف راغب ہوتے ہیں ان کو تو نماز بہت اچھی لگتی ہے. تو اللہ سے مانگیں قبولیت کے اوقات میں،
کتنے خوش قسمت ہیں، آپ ایسی جگہ رہتے ہیں جہاں اذانیں سنتے ہیں اور اذان سن کے آپ دعائیں مانگ سکتے ہیں اور وہ قبولیت کے وقت ہوتے ہیں، تو اس میں اللہ تعالیٰ سے مانگے کہ یا اللہ ہمیں نماز کی محبت دے دے، ہمارے لیے نماز آسان کر دے، ہمیں نماز کا شوق دے دے. اور جب اللہ شوق دے دے گا تو مشکل ہی کچھ نہیں رہے گی، وہ وقت تو ویسے بھی گزر جاتا ہے نا جو ہم نے نماز میں لگانا ہوتا ہے. پھر ایک اور مشکل یہ کہ ہم نماز تو پڑھ لیتے ہیں لیکن سلام پھیرتے ہی جھٹ مصلے سے اٹھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے بہت کام ہے، میں سمجھتی ہوں بہت کام ہے، اس لیے بیٹھ کے تو تسبیح بھی نہیں کر سکتے، اس کے لیے بھی ہمیں پھر چلتے پھرتے اگر قسمت میں ہو کرنا تو کر لیتے ہیں، ورنہ نہیں. کیا کرنا ہے؟ نماز کے بعد مصلے پہ بیٹھ کے اذکار کرنے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک تم اپنے اس مصلے پر بیٹھے رہو جہاں تم نے نماز پڑھی تھی اور بے وضو نہ ہو تو فرشتے دعا کرتے رہتے ہیں، اللہم اغفر لہو، اللہم ارحمہ، اے اللہ اس کی مغفرت کر دے، اس کو بخش دے، اے اللہ اس پہ رحم فرما دے. جتنی دیر آپ مصلے پہ بیٹھیں گے، اور خاص طور پر جو بزرگ خواتین ہیں ان سے تو میری خاص ریکویسٹ ہے کہ وہ دنیا کے شغل کم کر دیں، اب جانے کا وقت ہے، دنیا کے پیچھے نہ دوڑیں اور اس چیز کی تجسس ختم کر دیں، وہ بہو کیا کر رہی ہے، وہ بیٹی کدھر سے آئی ہے، وہ فلانا بیمار ہے، فلاں یہ کر رہا ہے، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہے، یہ کب ہوگا، انگزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں پر. جن کا کام ہے وہ کرتے رہیں گے، بچوں پہ ذمہ داری ڈالیں، کب تک ہم ان کو بیبی بنائے رکھیں گے کہ ہر کام ہم ہی ان کو کر کے دیں، ان کے فیصلے بھی ہم کریں، ان کو ہر وقت پیچھے پڑے رہیں، اب یہ کر لو، اب یہ کر لو، اب ایسے کر لو، ویسے کر لو. اگر کوئی آپ کے ساتھ کرے ہر وقت یہ تو آپ کو کیسا لگے گا، ہر وقت کوئی آپ کے سر پہ سوار رہے اور انسٹرکشن پہ انسٹرکشن دیتا چلا جائے. مجھے بھی تو سانس لینے دو، اللہ نے مجھے بھی کوئی عقل دی ہے، آپ ہی تو نہیں صرف عقل مند. تو اس لیے سمجھا دیا کافی ہے، اب خود کریں سب اپنا، اور آپ اپنا وقت مصلے پہ زیادہ گزاریں. رات کو ٹی وی دیکھنے کی بجائے، موبائل دیکھنے کی بجائے جلدی سو جائیں تاکہ صبح جلدی اٹھ سکیں، اللہ سے مناجات کریں، سرگوشیاں کریں، جب لوگ سو رہے ہوں تو نماز پڑھیں اور پھر خوب دعائیں کریں، وہ دعائیں قبول ہونے کا وقت ہے. بچوں کو بہت زیادہ ہر وقت سمجھانے کی بجائے اللہ سے ان کی ہدایت کی دعا مانگ لیا کریں، ان کے معاملات اللہ کے سپرد کر دیا کریں، اللہ میں نے تیرے حوالے کر دی، اللہ میں نے تیرے حوالے کر دی، تو اب ان کو سنبھال. اور پھر آپ دیکھیں کہ نماز کے بعد اگر 33 مرتبہ ہم اپنی انگلیوں پہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دائیں ہاتھ پہ کرنا چاہیے، اور آپ دیکھیں اس کا طریقہ، 3 دفعہ اوپر لے جائیں اور 3 دفعہ نیچے لے آئیں، تو 15 اور 15 کتنے ہو جائیں گے، 30، اور 3 اور پڑھ لیں 33 ہو جائیں گے. یعنی انسان اگر ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ اللہ اکبر کہتا ہے، اور 100 کا عدد پورا کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کہتا ہے، تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کی جھاگ برابر کیوں نہ ہو. ہر نماز کے بعد یہ وظیفہ ضرور کریں، اور موت کے علاوہ کوئی چیز نہیں جو اس کو جنت میں جانے سے روکے. کتنی دیر لگے گی یہ پڑھتے ہوئے؟ 2 منٹ لگ جائیں گے. کیا نماز کے بعد ہمارے پاس 2 منٹ کوئی نہیں ہے جنت کمانے کے لیے؟ یہی تو کل کام آنا ہے اور یہی چھوڑ کے اٹھ جاتے ہیں. تو تھوڑی دیر بیٹھ جایا کریں مصلے پہ اور دعا کر لیا کریں، الا یہ کہ کوئی ایمرجنسی ہو، کوئی بہت ہی ضروری کام. اور اگر ایمرجنسی ہو تو پھر ایک اور کام کریں، 10-10 دفعہ کر لیں سبحان اللہ سبحان اللہ، ہر انگلی پہ 2 دفعہ پڑھ لیں. کتنی دفعہ ہو جائیں گے؟ 10 دفعہ ہو جائیں گے. 10 دفعہ الحمدللہ، 10 دفعہ اللہ اکبر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 خصلتیں یا 2 عادتیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی مسلمان بندہ ان کی پابندی کر لے تو جنت میں داخل ہوگا، اور وہ بہت آسان ہے مگر ان پہ عمل کرنے والے بہت کم ہیں. ایک یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد 10 بار سبحان اللہ، 10 بار الحمدللہ اور 10 بار اللہ اکبر کہے. زبان کی ادائیگی کے اعتبار سے دن میں یہ 150 دفعہ بن جاتے ہیں،
لیکن ترازو میں 1500 ہیں. ہمیں کیا چیز روکتی ہے کہ ہم کم از کم 1500 نیکیاں روز کی یہ کما لیں جو کل قبر میں بھی کام آئے گی اور آگے بھی کام آئے گی. اور اسی طرح جب رات سونے لگے تو سونے سے پہلے بھی کیا کرے, دن بھر کی تھکاوٹ اتارنے کے لیے تاکہ صبح جلدی اٹھ سکے کیا پڑھے, 33 دفعہ سبحان. یہ کس کو سکھایا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ حضرت فاطمہ کو. کیوں سکھایا تھا؟ کام کر کر کے تھک جاتی تھی, یہ تھکاوٹ اتارنے کا نسخہ ہے. لیکن ہم میں سے کتنے لوگ عمل کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں ہم تو سبحان اللہ ہی کہتے ہیں تو سو جاتے ہیں, اتنے تھکے ہوتے ہیں. بیٹھ کے پڑھ کے پھر لیٹا کریں بستر پہ جا کے, لیکن بھولے نہیں, اس عمل کو کریں. صحابی کہتے ہیں عبداللہ ابن عمر, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, آپ انہیں اپنے ہاتھ سے شمار کرتے تھے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ کیسے ہے کہ یہ عمل آسان ہے مگر ان پہ عمل کرنے والے تھوڑے ہیں؟ آپ نے فرمایا سوتے وقت میں کسی کے پاس شیطان آ جاتا ہے اور پہلے اس سے کہ وہ تسبیحات پوری کرے وہ اسے سلا دیتا ہے, اور اس طرح نماز میں شیطان آ جاتا ہے اور تسبیحات پڑھنے سے پہلے ہی اس کو کوئی کام یاد کرا دیتا ہے. ابھی تو تمہارا یہ کام رہتا ہے, ابھی تو تم نے یہ ضروری میسج کرنا ہے, اگر ابھی نہ کیا تو پھر تمہارے دماغ سے نکل جائے گا, پہلے میسج کر لو. اچھا ہوتا پتہ کیا ہے, جب کھولتے ہیں نا میسج کرنے کے لیے, وہ تو پیچھے رہ جاتا ہے اور کوئی اور نظر آ جاتا ہے, وہاں تسبیح بھی گئی وہ میسج بھی گیا اور ہم کہیں اور ہی کھو گئے. تو ان چیزوں کے بارے میں اپنے اوپر خود چیک رکھیں کہ ابھی اپنے آپ کو نا آپ خود سمجھائیں. آپ دیکھیں کہ یہ جو اللہ نے ہمارا دل بنایا نا, اس کے اندر بھی عقل ہے اور اس کو سمجھانا پڑتا ہے. نفسیات میں ایک حربہ بتاتے ہیں کہ یہ جو ایسے پیشنٹس ہوتے ہیں جو انگزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں یا دل چھوٹا ہونے لگتا ہے یا دل گھبرانے لگتا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں ٹھہر جاؤ, ابھی ٹھہر جاؤ. وہ جو دل ہے نا اس کے اندر عقل ہے, آپ اسے سمجھا رہے ہیں وہ سمجھ جائے گا. کام ڈاؤن, آرام سے, گھبرانے کی ضرورت نہیں, غم نہ کرو, فکر نہیں زیادہ کرو, پریشان نہ ہو, سب ٹھیک ہو جائے گا. ایسے اپنے آپ کو کہا کریں. اور اگر شیطان پھر بھی وسوسہ ڈال رہا ہے تو ہر نماز کے بعد 3 دفعہ کم از کم اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ, یہ اپنا وظیفہ بنا لیں. آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بہت سی پریشانیاں تو آپ کو یاد ہی نہیں رہیں گی, اللہ تعالیٰ قرار دے دے گا. یہ شیطان ہے دشمن جو اٹیک کرتا رہتا ہمارے دل پر. من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. اسی لیے ہر نماز کے بعد ہمیں ایک دفعہ قل ہو اللہ, ایک دفعہ قل اعوذ برب الفلق اور ایک دفعہ قل اعوذ برب الناس پڑھنی چاہیے. اب 5 نمازوں کے بعد اگر آپ یہ پڑھ لیتے ہیں آیت الکرسی کے سمیت, تو انشاءاللہ شیطان سے بہت سی پروٹیکشن ہو جائے گی. جو آپ کو پریشان رکھتا ہے, سٹریس میں رکھتا ہے, فکر مند کرتا ہے, غمگین رکھتا ہے, اس غم اور سٹریس سے باہر نکلیں. جو کچھ کریں آرام سے کریں, انجوائے کر کے کریں, سکون سے کریں. پریشان ہونے سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا, بلکہ ہماری سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی ماری جاتی ہے. ہم کوئی بہتر کام نہیں کر سکتے. تو اس لیے پریشان ہونا چھوڑیے, اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے اپنے آپ کو خود سمجھائیے. انتظار نہ کیجیے کہ کوئی اور آ کے آپ کو تسلی دے, دلاسا دے. آپ ذرا کر کے دیکھیے, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. جب دل گھبرائے, آنسو آ رہے, مت رو, کوئی فائدہ نہیں رونے کا. آپ ایسے ہی سمجھیں جیسے آپ اپنے بچے کو سمجھا رہے ہوتے ہیں نا, یہ دل بھی بچہ بن جاتا ہے نا, تو اس کو بھی سمجھانا پڑتا ہے. اور پھر آپ دیکھیے کہ قیامت کے دن یہ انگلیاں بولیں گی, ان انگلیوں سے سوال ہوگا. یہ سیرا ایک صحابیہ ہیں, ان سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو حکم دیا, یہ خاص عورتوں کے لیے تحفہ ہے, کہ تکبیر, تقدیس اور تحلیل کی محافظت کریں اور تسبیح کو انگلی کے پوروں سے شمار کریں, اس لیے کہ قیامت کے دن ان سے سوال ہوگا اور یہ جواب دیں گی. فَإِنَّهُنَّ مَسْئُولَاتٌ مُسْتَنْتَقَاتٌ مُسْتَنْتَقَاتٌ
یعنی یہ ان کو بلوایا جائے گا. نطق بولنے کو کہتے ہیں نا, تو یہ بولیں گے ہاتھ, یہ کہیں گے ہاں اس بندی نے اس پر تسبیح پڑی تھی. پھر اسی طرح ایک اور چیز کا بھی خیال رکھے کہ جب آپ اذکار پڑھیں نا یا تسبیحات وغیرہ کریں, کوشش کریں کہ ذرا توجہ سے کر لیں, اس کا فائدہ زیادہ ہوتا ہے. پھر یہ ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت صبح کے وقت, اگر آپ ارلی اٹھیں گے نا یہ سارے کام کر لیں گے, لیکن اگر آپ اٹھے ہی لیٹ ہیں تو پھر تو ظاہر دنیا آپ کو اپنی طرف کھینچ لے گی. آج کل تو الحمدللہ راتیں بھی لمبی ہیں, تو آپ اگر 10 بجے بھی سو جاتے ہیں تو کافی ٹائم ہے سونے کے لیے اور پھر اٹھ کے اپنے یہ سارے کام کرنے کے لیے. کیونکہ عموماً جب لوگوں کو یہ چیزیں یاد دہانی, یہ سب آپ کو پتا ہے, میں آپ کو کوئی نئی بات نہیں سکھا رہی, یہ آپ کو باتیں پتا ہے, صرف یاد دہانی کرا رہی ہیں کہ یہ چیزیں آپ نے توجہ سے, خوش دلی سے کرنی, خوشی سے کرنی. ہاں یہ بات ہو سکتا ہے کہ نئی ہو آپ کے لیے کہ خوشی سے کرنا ہے. اور پھر آپ دیکھیے کہ صبح کے وقت قرآن جو ہے نا اس کو لازم کر لیں, ان قرآن الفجر کانا مشہودا. اور چیزیں پڑھنے سے پہلے قرآن کھولیں. قرآن مجید میں آتا ہے ان الذین یتلون کتاب اللہ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَّن تَبُورَ لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ. سورۃ فاطر کی آیات ہیں. بے شک جو لوگ اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں یا سمجھ کے پڑھتے ہیں, اور وہ نماز قائم کرتے ہیں, اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا اس میں سے انہوں نے پوشیدہ اور ظاہراً خرچ کیا, یعنی اللہ کی راہ میں دیتے رہتے ہیں, وہ ایسی تجارت کی امید رکھتے ہیں جو کبھی برباد نہیں ہوگی, یعنی جس تجارت میں, جس بزنس میں کوئی نقصان ہے ہی نہیں, تاکہ اللہ انہیں ان کے اجر پورے پورے دے اور اپنے فضل سے زیادہ بھی دے. یعنی ایسے کام کرنے والوں کو صرف ان کے اعمال کا بدلہ نہیں ملے گا بلکہ زیادہ بھی ملے گا, بے شک وہ بہت بخشنے والا قدردان ہے. تو یہ تین کام دن کے لازم کر لیں, قرآن پڑھنا ہے, نماز پڑھنی ہے اور صدقہ کرنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو تو صدقے کا اور تاکیدی حکم دیا تھا, کیونکہ عام طور پہ ہم کیا کہتے ہیں, ہم کون سا کماتے ہیں, ہم کہاں سے دیں, جو آپ کے ہاتھ میں ہے اسی میں سے دیں. اور کوئی دن نہ گزرے کہ جب آپ اپنے ہاتھ سے کچھ نہ کچھ ضرور نہ نکالیں. اگر کوئی لینے والا نہیں تو اپنا کوئی ایک الگ گلہ بکسا کچھ بنا کے رکھ دیں کوئی جگہ, اس کے اندر روز ڈال دیا کریں, الگ کر دیا کریں. میرے والد تھے نا تو رات کو آتے تھے, تو رات کو بیٹھ کے اپنا جو کمائی ہوتی تھی حساب کرتے تھے, پھر اس کا کچھ حصہ نکال کے الگ کر دیتے تھے, ڈیلی بیسس پہ وہ الگ کر دیتے تھے, اور پھر جس وقت خاندان میں یا باہر جہاں بھی ضرورت ہوتی تھی تو اس میں سے نکال دیتے تھے. اب حضرت اسماء اور حضرت عائشہ دونوں کے بارے میں آتا ہے کہ ان میں سے ایک جو آتا تھا ساتھ ساتھ دیتی رہتی تھی, اور ایک جو تھی وہ ذرا کچھ جمع کر کے اماؤنٹ یا جو بھی چیز ہوتی پھر نکالتی تھی. جو آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں, دونوں سنتیں ملتی ہیں, یہ صحابیات کی سنت ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, میں نے عورتوں کی اکثریت کو جہنم میں دیکھا, ڈر لگ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے, کیونکہ وہ شوہر کی ناشکری کرتی ہیں اور زبان کا غلط استعمال کرتی ہیں. تو اس کا علاج کیا بتایا گیا, صدقے کی کثرت, نکالتے رہو. اور پھر یہ کوئی ہمارے منہ سے کچھ نہ کچھ نکل جاتا ہے نا, وہ دل ذرا بے چین بھی رہتا ہے, گھبراہٹ کا شکار, فوراً صدقہ کریں, کیونکہ یہ علاج بتایا گیا ہے, تو گھبراہٹ دور ہو جائے گی آپ کی. اور تلاوت کا تو اجر آپ کو پتہ ہی ہے, ہر حرف پہ 10 نیکیاں, یہ کون سا اس سے بڑا بزنس ہے. اور پھر قرآن ویسے بھی غموں کا علاج ہے, جتنی تلاوت کریں گے اتنا ہی سکون پائیں گے. قرآن کو اپنے سے دور نہ کیا کریں, قریب رکھا کریں. پھر بچوں کو اسکول وغیرہ بھیج کے پھر اپنی اشراق یا چاشت کی جو نماز آپ کو ملے وہ پڑھ لیں. یہ دن کے اول حصے میں 4 رکعتیں پڑھنا جو ہے یہ دن کے آخر تک کفایت کرتا ہے, اور ویسے بھی جو 2 رکعتیں اشراق کی یا چاشت کی اگر آپ پڑھتے ہیں تو سارے جوڑوں کا, جو جسم کے بدن کے جوڑ ہیں ان کا کفارہ ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح اگر آپ ناشتہ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں یا سب کو دے کے پھر آپ کی اپنی باری آتی ہے, تو اللہ کا شکر ادا کرنا نہ بھولیں,
اللہ تعالیٰ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے جو ایک لقمہ کھائے اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرے، الحمدللہ کہے، یا جو پانی کا گھونٹ بھی پیے اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرے. یہ اللہ کو راضی کرنے والا کام ہے. آپ کھا رہے ہیں اپنے لیے اور اللہ کو ساتھ راضی کر رہے ہیں. آپ کا کھانا بھی آپ کے لیے عبادت بن گیا. پھر صبح صبح نیت کیا کریں، حیاتی کلہ للہ، میری ساری زندگی اللہ کے لیے ہے، میری ہر چیز اللہ کی ہے، اور ہے بھی، میں جو کچھ کروں گی اللہ کے لیے کروں گی. کئی دفعہ انسان آنکھیں بند کر کے کچھ کر جاتا ہے، پھر تھوڑی دفعہ سوچتا ہے کیوں کیا. پوچھتے رہا کریں اپنے آپ سے، یہ کیوں کیا؟ مثلا آج کے اس درس کا انتظام کیوں کیا؟ اس درس کو اٹینڈ کرنے کیوں آئے؟ میں یہاں کیوں آئی؟ مجھے کیا کمانا ہے؟ کیا چاہیے اس کے بدلے میں؟ ہم سب نے اپنا وقت کیوں لگایا؟ اپنے آپ سے سوال کیا کریں تاکہ آپ کا ذہن جاگے اور آپ جو کریں شعوری طور پہ کریں، اور اس کا فائدہ زیادہ ہوگا، اس کا اجر زیادہ ہوگا. پھر ایک اور چیز، ہر روز اپنے نفع مند علم میں اضافہ ضرور کریں، اور جو علم بھولا جا رہا ہے نا اس کو دوبارہ تازہ کر لیں. یہ بھی بڑا ضروری ہے، اپنے علم کو فریش کرتے رہیں. آپ یہ نہ سوچیں میں نے وہ کورس کیا تھا اور میں نے ساری تفسیر پڑھ لی ہے، میں فلاں مدرسے میں 5 سال پڑھی ہوں، اب میرے پاس وہ سند بھی ہے، میں دکھا سکتی ہوں. سند میں نہیں سب کچھ لکھا ہوتا، کیونکہ اندر دل میں جو ہوتا ہے نا وہ بھولنے لگتا ہے، اس کو بار بار پڑھنا پڑتا ہے. یہ جو ایک رواج آ گیا نا، بس ایک کورس کر کے نام لکھا لو اپنا کہ ہم پڑھے لکھے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. دنیا کا علم ہو یا دین کا علم، ایک دفعہ پڑھنے کے بعد یاد نہیں رہتا. آپ دیکھیں باہر کے ملکوں میں ہر کام کرنے سے پہلے آپ کو سرٹیفیکیشن چاہیے ہوتی ہے، اور پھر ہر کچھ عرصے کے بعد ریفریشر کورس کرنا پڑتا ہے، پھر نئی جو چیزیں ریسرچ ہو کے آ جاتی ہیں ان کو پڑھنا پڑتا ہے. اگر آپ یہ اپنے علم میں اضافہ نہیں کرتے تو آپ پیچھے رہ جاتے ہیں، آپ کی کوئی قدر نہیں رہتی. تو علم جو ہے، یہ دین کا علم تو جنت کمانے کا ذریعہ ہے، اور اس کے علاوہ بھی انسان جو سیکھتا ہے نفع مند علم، اس کے ذریعے جو اچھے کام کرتا ہے وہ بھی اجر و ثواب کا باعث ہے. پھر آپ دیکھیں کہ انسان اگر علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے، مجھے نہیں پتا آپ کسی کلاس میں جاتے ہیں یا نہیں، کسی درس میں جاتے ہیں یا نہیں، جمعہ پڑھنے آتے ہیں یا نہیں، اپنے لیے باندھ لیں. آپ میں سے ہر خاتون کو میں یہ نصیحت کروں گی کہ وہ ایک دفعہ کم از کم ہفتے میں ضرور نکلے علم حاصل کرنے کے لیے، علم کی مجلس میں جا کر بیٹھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح کے وقت اس لیے مسجد کی طرف نکلا، یہ سب کان کھول کے سن لیں، بہت فائدے کی حدیث ہے، جو شخص صبح کے وقت اس لیے مسجد کی طرف نکلا کہ بھلائی سیکھے یا سکھائے، سیکھے یا سکھائے، اس کے لیے پورا حج کرنے والے کے برابر اجر ہے. اتنا بڑا اجر ہے گھر سے نکل کر جا کر مسجد میں بیٹھ کر علم حاصل کرنے کا. علم سیکھنے سکھانے کے لیے وقت مقرر کریں، کیونکہ اس سے ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے. آپ کو ایمان والے ساتھی ہی ملتے ہیں جو ہمارے ایمان میں اضافہ کرتے ہیں، ایمان بڑھانے والے کاموں کا پتہ چلتا ہے، اور ان چیزوں کا بھی پتہ چلتا ہے جو ہمارا ایمان گھٹا دیتے ہیں. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ اپنی زندگی میں جو صفائی ستھرائی کا اہتمام ہے وہ بھی عبادت کی نیت سے کریں. چاہے آپ صبح نہاتے ہیں، چاہے آپ اپنا مسواک کرتے ہیں، چاہے آپ اپنے پاؤں صاف کرتے ہیں، ناخن کاٹتے ہیں، بال صاف کرتے ہیں، اپنے کپڑے صاف کرتے ہیں، بستر جھاڑتے ہیں، گھر میں جھاڑو لگاتے ہیں، یہ سارے عبادت کے کام ہیں اگر اللہ کی خاطر آپ کرتے ہیں. کیونکہ ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین. پھر آپ دیکھیں کہ ہم جب کام کاج کر رہے ہوتے ہیں نا، تو ہمارے دل میں کوئی پریشانیاں اور وسوسے آ رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت آپ کہیں توکلت علی اللہ، میں نے اللہ پہ بھروسہ کیا، اللہ میرا کام کرے گا، مجھے اللہ سے بڑی امید ہے، اللہ سے اچھی امید رکھیں، مایوس نہ ہوں. کام کاج کے ساتھ ساتھ غور و فکر جاری رکھیں، مختلف چیزوں پہ غور کریں، کچھ کاٹ رہی ہیں، کچھ پکا رہی ہیں، کچھ بنا رہے ہیں، کچھ سی رہے ہیں، کچھ دو رہے ہیں، ساتھ ساتھ غور و فکر کریں کہ یہ کیا ہے. آنکھیں بند کر کے نہیں کہ بس کام چلانا ہے. اور پھر جو بھی گھر کا کام کاج کر رہے ہوں، اپنے آپ کو ساتھ ساتھ ذکر میں مشغول رکھیں،
دن میں تسبیحات کریں، تسبیح کریں، سبحان اللہ و بحمدہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، درود شریف، اور پھر آیت کریمہ، پھر یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، کثرت سے توبہ استغفار، ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یاد، اور اللہ سے معافی مانگتے رہے. قیامت کے دن وہ شخص، میں نے میزان سے بات شروع کی تھی نا، ہمارے اعمال نامے تولے جائیں گے، قیامت کے دن وہ شخص اپنا اعمال نامہ دیکھ کے خوش ہو جائے گا جس میں بہت زیادہ کثرت سے استغفار لکھا ہوگا. حدیث میں آتا ہے توبا لمن وجدا فی صحیفتہ استغفارا کثیرا، خوشخبری ہے اس شخص کے لیے، مبارک ہو اس شخص کو جو اپنے نامہ اعمال میں کثرت سے استغفار پائے. تو دن بھر آپ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے استغفار کرتے رہے، اپنے وقت کا بہتر استعمال کریں، فضول چیزوں سے بچیں، اور جہاں انسان کا نفس اس کو تنگ کرے تو اپنے نفس سے جہاد کریں، نمازوں کی حفاظت کریں، اور نمازوں کی سنتیں بھی پڑھا کریں، کیونکہ یہ بہت ٹرینڈ عام ہو گیا کہ فرض پڑھ لینا کافی ہے. اگر فرض میں کوئی کمی ہوگی تو کہاں سے پوری کریں گے اگر سنت ہی نہیں پڑھی. اور پھر آپ دیکھیں کہ اگر کوئی زندگی میں تکلیف پریشانی آ جاتی ہے، کوئی بیماری، کوئی فوتگی، کوئی کچھ، اللہ سے ناراض نہیں ہونا، تقدیر کے فیصلوں پہ راضی رہنا ہے. بہت سی چیزیں نا، ہمارا امتحان لکھا ہوا ہے اللہ کے پاس، اور وہ ہونا ہے. اس کہیں اللہ میں راضی ہوں تو جس حال میں رکھ کے راضی ہوں، لیکن میں تجھ سے خیر کی امید رکھتی ہوں، اجر کی امید رکھتی ہوں. اور پھر جو کام کاج کرے اللہ کی خاطر کریں، اچھے طریقے سے کریں، اور اس کو عبادت سمجھ کے کریں، اور پھر نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھیں، چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو بھی چھوٹا نہ سمجھیں، اور نیکیاں کرنے کے ساتھ ساتھ برائیوں سے بھی بچیں، کسی کی غیبت، چگلی، کیونکہ زبان کی حفاظت انسان، یہ بھی ایک عبادت ہے. گناہوں سے بچنا، لوگوں کی باتوں میں آ کے غلط کاموں میں نہیں پڑنا، اللہ اور اس کے رسول کی محبت دل میں رکھنا، لوگوں سے اچھے اخلاق سے پیش آنا، والدین کو خوش رکھنا، اگر فوت ہو چکے ہیں تو ان کے لیے دعائے مغفرت روزانہ کرنا. ویسے تو ہم التحیات جب آخر میں پڑھتے ہیں نا، لیکن ایسے ہی پڑھ جاتے ہیں، ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المومنین یوم یقوم الحساب، کوئی دن نہ گزرے کہ والدین کا حق ادا نہ ہو. سب کے لیے خیر کا باعث بنے، جہاں جائیں خیر پھیلائیں، دوسروں کی خیر خواہی کریں، دوسروں سے کوئی لالچ نہ رکھیں، حسد نہ رکھیں، آس پاس کی بھی خبر رکھیں کہ کوئی ضرورت مند تو نہیں، کوئی بیمار ہے تو عیادت کر لیں، سلام کو عام کریں، گھر والوں پہ کھلے دل سے خرچ کریں، اور ساتھ ساتھ یہ یاد رکھیں ہر بات لکھی جا رہی ہے، نامہ اعمال میں جمع ہو رہی ہے، اور قیامت کے دن تولی جائے گی. اس لیے قیل و قال اور لغ باتیں چھوڑ دیں، زبان سے اذیت دینے سے بچیں، اور فقراء اور مساکین کا بھی خیال رکھیں، اپنے خاندان کے جو ضرورت مند ہیں ان کو بھی نگاہ میں رکھیں، قطع رحمی سے بچیں، دوسروں کے گناہ قصور معاف کرنے والے بنیں، دوسروں پر ظلم نہ کریں، مظلوم کی آہ سے بچیں، غیبت کرنے تو دور سننے سے بھی پرہیز کریں، مشکل آ جائے تو صبر اور نماز سے مدد لیں، پریشانی اور غم میں لا الہ الا اللہ پڑھیں، تنگی کے بعد آسانی کا انتظار کریں صبر کے ساتھ، اور پھر رات جب آپ سونے لگیں تو پھر اللہ کا ذکر کریں. کوئی کتاب سونے جاگنے کے اذکار، اور اس کی ایپ بھی بنی ہوئی ہے، فون پہ ایپ ڈال لیں اور رات کو سونے سے پہلے اذکار پڑھ کے سوئیں، انشاءاللہ آپ کا سارا دن بہت اچھا گزرے گا. Have a nice day. اچھا، اب کوئی بات آپ کرنا چاہیں تو دو چار منٹ میں کر لیں، ورنہ ہمیں اجازت دے دیں. جی
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی وعلیکم. میں پوچھنے یہ چاہ رہی ہوں کہ آج کل جب بچوں کو ہم کچھ سمجھانے لگتے ہیں جی. تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں ویسے ہی ملے گا جیسے ہم اس کو گمان کرتے ہیں، کہ قرآن پاک میں بھی یہ لکھا ہے کہ تم جیسے اپنے رب کو گمان کرتے ہو میں تمہیں ویسے ہی ملوں گا. مطلب آج کل کے جو نیو جنریشن ہماری جو اولادیں ہیں وہ ہمیں آگے سے یہ کہتی ہیں کہ ہم اللہ کو جیسا گمان کرتے ہیں وہ ہمیں ویسا ہی ملے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو چاہیں کریں تو وہ ہم اگر اس کو سمجھتے ہیں کہ مطلب ہم استغفار کر رہے ہیں، ہم اس سے معافی مانگ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہم اپنے اوپر توجہ نہیں دیتے. آج کل کے جس طرح کے فیشن ہیں یا نماز کا آپ نے جیسے ذکر کیا نہیں ادا کرتے، لیکن وہ یہ اس کے بعد میں یہی کہتے ہیں کہ ہم جیسے اللہ کو گمان کرتے ہیں وہ ہمیں ویسا اصل ہی میں ملے گا. یہ بات یعنی وہ ہمیں معاف کر دے. جی جی، اصل میں بات یہ ہے کہ یہ ساری باتیں کہیں سے پک اینڈ چوز کچھ کر لینا کہیں سے ادھر، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان بیچاروں کے پاس صحیح علم کوئی نہیں. اگر صحیح علم ہو، ریگولر بیسس پہ آپ ان کو قرآن و سنت کی تعلیم دے تو ایسی باتیں کبھی نہ کریں. لہذا ان باتوں کو اگنور کر کے ان کی تعلیم کا بندوبست کریں. بارک اللہ فیکم. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.